बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, इस वीडियो में बताया जाएगा कि इंसान गुनाह क्यों करता है और इंसान के गुनाह करने की कौन कौन सी 4 वजूहात हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने इन तमाम वजूहात पर इंसान को कुरान पाक में कौन कौन से सख्त जवाबात दिए हैं। लेकिन इससे पहले ये जान लीजिए कि क्या इंसान अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी और रजा से गुनाह करता है, क्योंकि ये सवाल जुबान ज़द-ए-आम है कि जब इंसान की तकदीर पहले से ही लिखी जा चुकी है और उसे सरजद होने वाले तमाम गुनाह पहले से उसकी तकदीर में लिखे जा चुके और इंसान के जन्नत या जहन्नुम में जाने का फैसला पहले से महफूज हो चुका, तो फिर इंसान कसूरवार क्यों कर हुआ। मोहतरम नाज़रीन, बेशक व शुबा अल्लाह तबारक व तआला कादिर मतलक है, यानी असलन तो तमाम कुदरत अल्लाह तबारक व तआला ही के कब्जे में है। इंसान और दीगर मखलूकात को कुदरत व इख्तियारात अल्लाह तबारक व तआला ही ने अता किया है। उसी अता करदा कुव्वत व इख्तियार से इंसान खाता पीता, चलता फिरता है और हर काम अंजाम देता है। इंसानों की आजमाइश के लिए गुनाहों के इर्तिकाब करने की कुदरत भी अता कर दी गई है। कुरान पाक में है, हम तुम्हें बुराई और अच्छाई की आजमाइश करते हैं फितने की सूरत में और तुम हम पर लौट कर आते हो। सूरह अल-अंबिया। कोई इंसान सूद खाता, शराब पीता, जुल्म करता, हक तलफी करता है तो इसमें अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी शामिल नहीं होती और ना ही इंसान गुनाह करने पर मजबूर होता है, इसलिए कि अल्लाह व रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो गुनाह करने वालों से अपनी नाराजगी का साफ साफ ऐलान कर दिया है, बल्कि गुनाहों से बचाने की खातिर बेशुमार हिदायत जारी कर दी हैं। अल्लाह ताला की दी हुई ताकत व कुदरत का इस्तेमाल आदमी अच्छे कामों में भी करता है और इस पर अज्र सवाब का मुस्तहिक होता है, और यही अल्लाह व रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के ऐन मुताबिक है। जबकि इंसान गुनाह भी कर लेता है जो सरासर अल्लाह व रसूल की नाराजगी का मूजब है। इसकी मिसाल इस तरह समझ लें कि जैसे तमाम इख्तियारात असलन तो हुकूमत को हासिल होते हैं, मगर मुल्की इंतजाम को चलाने के लिए मातहत हाकिमों को इख्तियारात सरकार तकसीम कर देती है। इसके बाद जो हुक्काम हुकूमत की मर्जी के मुताबिक अदलो इंसाफ के साथ हुकूमत की तरफ से मिली हुई ताकत और कुदरत का इस्तेमाल करते हैं, हुकूमत उनसे राजी होती है, उनको तनख्वाह ही नहीं इनामात और तरक्कियात से भी नवाजा जाता है। और जो हाकिम हुकूमत के दिए हुए इख्तियारात और ताकत का इस्तेमाल गलत करता है, रियाया पर जुल्म सितम करता है, हुकूमत उससे नाराज होती है। वो हाकिम ये नहीं कह सकता कि ना हुकूमत हमें ताकत और इख्तियार देती, ना हम जुल्म सितम करते, लिहाजा इस जुल्म सितम करने में हमारा कुछ कसूर नहीं बल्कि हुकूमत कसूरवार है, वही हमसे जुल्म गुनाह करवा रही है। तो ये उज़र लिंक किसी अदालत बल्कि किसी भी आकिल शख्स के सामने ना चलेगा। उस हाकिम का जुर्म मजीद संगीन हो जाएगा और सख्त से सख्त सजाएं उसको दी जाएंगी। बस ये बात साबित हुई कि जो भी इंसान गुनाह का काम करता है, चाहे वो छोटा गुनाह हो या बड़ा गुनाह, वो इंसान अपनी जाती मंशा और मर्जी और हिम्मत और कोशिश के साथ सरंजाम देता है। वो अपने इस गुनाह के काम से बिल्कुल बाखबर होता है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम अच्छाई और बुराई के कामों को इंसान पर मुकम्मल और खोल खोल कर वाज़े कर दिया है। लिहाजा ये कहना कि बंदा जो भी गुनाह करता है तो वो अल्लाह तबारक व तआला के ही हुक्म से होता है, सरासर गलत और अल्लाह तबारक व तआला की नाराजगी का मूजब है। जब एक इंसान नमाज नहीं अदा करता तो ये अल्लाह तबारक व तआला का कौन सा हुक्म है कि नमाज अदा न करो, जबकि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म तो ये है कि नमाज को उसके वक्त मुकर्ररा पर बाजमात अदा करो और इसको तर्क करने की कोई गुंजाइश ही नहीं, ख्वाह हालात कुछ भी हों। तो जब एक इंसान अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उलट काम करता है तो गोया वो गुनाह करता है, और ये गुनाह वो अपनी मर्जी और मंशा से करता है। मोहतरम नाज़रीन, अब ये भी जान लीजिए कि इंसान गुनाह क्यों करता है। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान ने कहा, ऐ रब, मुझे तेरी इज्जत की कसम, मैं तेरे बंदों को तब तक बहकाता रहूंगा जब तक उनकी रूहें उनके जिस्मों में रहेंगी। इस पर रब तबारक व तआला ने फरमाया, मुझे मेरी इज्जत और बुजुर्गी की कसम, मैं तब तक उनकी बख्शिश करता रहूंगा जब तक वो मुझसे मगफिरत तलब करते रहेंगे। नाज़रीन इकराम, हमारे बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार की बुनियाद पर जिस दिन से शैतान मरदूद को अल्लाह तबारक व तआला के दरबार से मलाउन व मरदूद होने का लक़ब मिला है, उसी दिन से उसने ये अहद कर लिया है कि आदम और उसकी औलाद को हर तरह से राह हक से भटकाने की कोशिश करता रहेगा। चुनांचे उसने कहा,
اے پاک پروردگار، بس سبب اس کے کہ آپ نے مجھ کو گمراہ کیا ہے، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں ان کے یعنی آدم و اولاد آدم کے لیے آپ کی سیدھی راہ پر بیٹھوں گا، پھر ان پر حملہ آور ہوں گا، ان کے آگے سے بھی، ان کے پیچھے سے بھی، ان کی داہنی جانب سے بھی اور ان کی بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہ پائیں گے۔ سورہ الاعراف۔ یعنی آخرت کے بارے میں انہیں بے رغبت کرنے کی کوشش کروں گا، ان کے عقائد کو متزلزل کر دوں گا، دنیا میں ان کی رغبت بڑھا دوں گا، یعنی دنیا میں ان کی خواہشات کو بڑھا دوں گا، دین کے معاملے کو ان پر مشتبہ کر دوں گا، یعنی دین کے احکامات کے سلسلے میں ان کے دلوں میں وسوسے اور شکوک و شبہات ڈال دوں گا، اور گناہوں کو ان کے سامنے مزین کر کے پیش کر دوں گا، یعنی گناہ کے کام کرتے وقت لوگ لذت محسوس کریں گے۔ اے میرے رب، چونکہ تو نے مجھے گمراہ کیا، مجھے بھی قسم ہے کہ میں زمین میں ان کے لیے معاصی کو مزین کر دوں گا اور ان سب کو بہکاؤں گا بھی، سوائے تیرے ان بندوں کے جو مخلص ہوں گے۔ سورہ الحجر۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں جگہ جگہ شیطان کی پیروی، اس کے جال میں پھنسنے اور اس کی اطاعت سے منع فرمایا ہے اور اسے اپنا کھلا دشمن قرار دینے کی تاکید کی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، اے آدم کی اولاد، ایسا نہ ہو کہ شیطان تمہیں فتنے میں مبتلا کر دے، جیسا کہ اس نے تمہارے والدین یعنی آدم و حوا کو جنت سے نکلوا دیا تھا اور ان سے ان کے لباس اتروا دیے تھے تاکہ ان کو ان کی شرمگاہیں دکھلائے۔ یاد رکھنا، وہ اور اس کا لشکر تم کو ایسی جگہ سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے۔ سورہ الاعراف۔ پھر فرمایا، یاد رکھو شیطان تمہارا دشمن ہے، تم بھی اسے اپنا دشمن بنا لو۔ سورہ فاطر۔ محترم ناظرین، آئیے اب جانتے ہیں کہ وہ کون سی 4 وجوہات ہیں جن کے سبب انسان گناہ کرتا ہے۔ عموماً گناہ کرنے کی 4 وجوہات ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام وجوہات کے جوابات قرآن پاک میں ارشاد فرما دیے ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہوتی ہے کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ مجھے گناہ کرتے وقت کوئی نہیں دیکھ رہا۔ پروردگار عالم نے اس کا جواب یوں دیا ہے کہ تیرا رب تیری گھات میں لگا ہوا ہے۔ سورہ الفجر۔ شکاری جب شکار پر اپنا نشانہ باندھتا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے بہت ہی زیادہ متوجہ ہو کر اس کی طرف دیکھتا ہے۔ توجہ سے دیکھنے کی اس کیفیت کو مرصاد کہتے ہیں۔ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ اس قدر غور سے انسان کو دیکھ رہا ہے۔ دوسری وجہ گناہ کرنے کی یہ ہوتی ہے کہ انسان سمجھتا ہے کہ میرے پاس کوئی نہیں ہے۔ اس کے جواب میں فرمایا کہ جب تم 3 ہوتے ہو تو وہ چوتھا ہوتا ہے۔ سورہ المجادلہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ساتھ ہوتا ہے، تم جہاں کہیں بھی ہوتے ہو۔ تیسری وجہ گناہ کرنے کی یہ ہوتی ہے کہ آدمی کے دل میں یہ احساس ہوتا ہے کہ میری حرکتوں کا کسی کو پتہ نہیں چلا، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وہ جانتا ہے تمہاری آنکھوں کی خیانت کو اور جو تمہارے دلوں میں چھپا ہوا ہے۔ سورہ المومنون۔ چوتھی وجہ گناہ کرنے کی یہ ہوتی ہے کہ آدمی کہتا ہے کہ اگر میں یہ گناہ کرتا ہوں تو کوئی میرا کیا کر لے گا۔ جی ہاں، جب انسان باغی ہو جائے اور گناہ پر جرأت بڑھ جائے تو وہ بے شرم ہو کر ایسی باتیں کہہ دیتا ہے۔ اللہ رب العزت اس کا بھی جواب دیتے ہیں۔ فرمایا، یقیناً تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ سورہ البروج۔ یعنی وہ ایسے باندھے گا کہ تمہیں ایسے کوئی دوسرا باندھ نہیں سکتا، اور پروردگار وہ عذاب دے گا کہ تمام جہانوں میں کوئی دوسرا ویسا عذاب دے نہیں سکتا۔ معزز ناظرین، گناہ کی ان وجوہات کا جواب قرآن کریم میں دینے کی وجہ یہ تھی کہ انسان گناہوں سے بچ جائے اور اپنے خالق حقیقی یعنی اپنے پروردگار کا فرمانبردار بندہ بن جائے۔ اب اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں ہی کرنا ہوتا کہ اپنی مرضی اور منشا سے جس انسان کو چاہتا جنت میں اور جس کو چاہتا جہنم میں ڈال دیتا، تو پھر وہ انسانیت کی ہدایت کے لیے 1,24,000 پیغمبروں کو کیوں مبعوث فرماتا؟ اور پھر کیا وجہ ہے کہ نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل شدہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو گناہوں سے بچنے یعنی شیطان سے محفوظ رہنے اور نیکی کے کام کرنے کا حکم کھول کھول کر بیان فرما رہا ہے؟ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ جس کسی کو بھی چاہے گا جنت میں داخل فرمائے گا اور جس کو چاہے گا دوزخ کا ایندھن بنائے گا، کیونکہ صرف وہی ہے جس کے پاس یہ تمام تر اختیارات ہیں اور کوئی دوسرا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان اختیارات کو چیلنج نہیں کر سکتا۔ لیکن وہی ہے جو یہ چاہتا ہے کہ انسان شیطان مردود سے بچتا رہے، کیونکہ شیطان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ انسان کو گناہوں میں مست رکھے، جبکہ رحمان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ انسان ظاہری ہو یا پوشیدہ جو بھی گناہ کرتا ہے اس کو چھوڑ دے۔ اب بندے کو چاہیے کہ اپنے پروردگار کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے گناہوں بھری زندگی کو چھوڑ دے اور نیکیوں والی زندگی کو اختیار کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے
کہ ہمیں نیکی کے کام کرنے اور بدی کے کاموں سے بچنے، اس کے احکامات کے مطابق چلنے اور شیطان سے محفوظ رہنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔